PRC ہیلپ لائن یہ آپ کی خدمت کے لیے کوشاں ہلو ہلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام کون صاحب کہاں سے سر میں میرا بادی سے کاروں بکری لے کے آئے تھے بکروں والے وائٹ بکروں والے کہاں سے بات کر رہے ہیں میرا بادی جی لیمن میرا بادی اچھا یہاں اسلام آباد سے ہاں جی ہاں جی تو وہ بکری سوئی تھی نا اس نے لے کے آئے تھے تو بکری نے ایک دیا تو اچھا کیا کریں ہوانے پہ سوزش ہے ہاں جی سوزش بہت زیادہ پڑ گئی سوزش اچھا بہت زیادہ پڑ گئی ہے تو حاضر نام کیا آپ نے بتایا اپنا میرا نام غلام سرور سر غلام سرور آپ ہیں پیچھے سے کہاں کے فیصلہ باد سے سر فیصلہ آباد سے اللہ اکبر بکریوں کی دوائی دے کے جاتے تھے ادھر وائٹ بکرے رکھے ہوئے تھے میں نے ہاں تو سوجن کے بڑے سارے ٹیکے ہیں یہ وہ بھی تھنوں کی سوزش ہو نا اس پہ پریڈیویٹ ہاں جی پریڈیویٹ ہاں پریڈیویٹ کا لگاؤ تھنوں کی سوزش ایک دم ایسے جائے گی کہ یاد کرو گے بکری کے ابھی پریڈیویٹ کا 2 cc کا بکری کو لگتا ہے ہاں پریڈیویٹ کا تو لگا دو ابھی لگاؤ بس بالکل ٹھیک ہو جائے گی انشاءاللہ اور ساتھ میں میرے ساتھ رابطہ رکھنا روز 11 بجے سے لے کے 1 بجے تک ہوتا ہوں اچھا 1 بجے تک ہاں 11 بجے سے لے کے 1 بجے تک پی آر سی ہیلپ لائن ابھی 1 سے زیادہ ہو گیا کیا ٹائم ہو گیا ہے ابھی تو زیادہ ٹائم ہو گیا جی اس لیے کہ میں نے کہا چلو یار ایک مصیبت میں مشکل میں پھنسے ہوئے آپ کی بڑی محبت ہے سر بہت محبت ہے آپ کی دعائیں بس بچوں کو بھی کہیں کہ یہ جو چینل ہے نا اس کو سبسکرائب کر لیں اور اس پہ بہت سارے یہ جو آپ کی کال ہے یہ بھی ریکارڈ ہو کے یہ بھی اوپر آ جائے گی اس پہ یہ چینل پاکستانی زراعت سے متعلق معلومات کا ایک انمول خزانہ جس میں فصلات، سبزیات، باغات، قدرتی وسائل، زرعی مشینری، حیوانات، مرغبانی، ماہی گیری، مکس بانی اور کسانوں کے روزمرہ مسائل کا حل ملک کے معروف زرعی سائنسدان ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ روزانہ دن 11 بجے سے 1 بجے بعد دوپہر ماہ سوائے جمعہ کے بتاتے ہیں فون نمبر 0333-512-1879